अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। माहिरीन ने हुकूमत को तजवीज़ दी है कि अगर वो किसी तरीके से मुल्क में हुंडी और हवाले के बिजनेस को बंद कर दे तो वो रेमिटेंसेस यानी बैरून मुल्क से भिजवाए जाने वाले पैसों को बढ़ाकर 50 अरब डॉलर सालाना कर सकती है। जी हाँ, इस साल हमें बमुश्किल 26 से 27 अरब डॉलर्स ओवरसीज पाकिस्तानी भिजवाएंगे। हालांकि असल रकम 50 अरब डॉलर्स होगी। जो बकिया 23-24 अरब डॉलर्स हैं वो इलीगल तरीके से पाकिस्तान आते हैं हुंडी हवाले के जरिए। हुकूमत अगर उस हुंडी हवाले को बंद करे तो ये 23-24 अरब डॉलर्स जब लीगल चैनल से पाकिस्तान आएंगे तो पाकिस्तान के तमाम खसारे और जो पेमेंट्स हमने करनी होती हैं फॉरेन लोन्स की बआसानी की जा सकती हैं। अब हुंडी हवाले का इशू सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, दुनिया भर में है। अगर लीगल फॉरेन रेमिटेंसेस की बात करें तो दुनिया के मुल्कों में सालाना 625 अरब डॉलर्स भिजवाए जाते हैं। इसी तरह इसके पैरेलल 80% रकम जो है वो इलीगल तरीके से भी भिजवाई जाती है, यानी 500 अरब डॉलर्स हुंडी हवाले के जरिए अलहदा भिजवाए जाते हैं और 625 अरब डॉलर्स लीगल तरीके से भिजवाए जाते हैं। कुल मिलाकर इंटरनेशनली जो लोग एक दूसरे मुल्कों में काम करते हैं वो 1125 अरब डॉलर सालाना एक दूसरे मुल्कों में भेजते हैं, जिसे रेमिटेंसेस कहा जाता है। अब पाकिस्तान में रवा मालियाती साल के दौरान बहुत ज्यादा कमी रिकॉर्ड की गई है। पिछले साल हमने 31 अरब 70 करोड़ डॉलर्स फॉरेन रेमिटेंसेस में मंगवाए थे और इस साल का टारगेट था कि 35 अरब डॉलर्स लीगल चैनल से पाकिस्तान आएंगे, लेकिन ये टारगेट अचीव होता कहीं दिखाई नहीं दे रहा और मुश्किल 27 अरब डॉलर्स आएंगे। वजह क्या है कि मुल्क को डॉलर की जरूरत है और डॉलर है नहीं। तो जो लोग हुंडी हवाले का कारोबार करते हैं वो बैंक की निस्बत 20 से 30 रुपए फी डॉलर ज्यादा अदा कर रहे हैं। यानी अगर कोई शख्स $100 पाकिस्तान भिजवाता है तो उसे 20 रुपए के हिसाब से 3000 रुपए इजाफी मिलते हैं $100 के मुकाबले में। और पाकिस्तान में जो लोग रेमिटेंसेस भेजते हैं उसकी औसत होती है 450 से $500। यानी एक शख्स जो सऊदीया में काम करता है, जो यूएई में काम करता है, जो यूरोप में है, जो अमेरिका में है, उसकी औसत लगा लें तो हमें 450 से $500 फी कस ओवरसीज पाकिस्तानी भिजवाता है। इसका मतलब क्या हुआ? उस एक पाकिस्तानी को 12,000 रुपए हुंडी के जरिए भिजवाने पर ज्यादा मिल रहे हैं, तो वो क्यों नहीं हुंडी हवाले के जरिए पैसे भिजवाएगा? और हुंडी हवाले के जरिए तो ये ऑप्शन भी है कि वो हुंडी हवाले वाला आपके घर तक पैसे पहुंचा जाता है पाकिस्तान के अंदर। कोई पेपर वर्क करने की जरूरत नहीं है, बाकी मामला नहीं है। ये चीजें क्यों ज्यादा हुई हैं? पहली वजह, एक तो पाकिस्तान के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम है, फिर डॉलर के रेट का इस कदर फर्क है, फिर सरकारी एजेंसियां बजाय हुंडी हवाले को रोकती वो सियासी चपलिश की नजर हो गई हैं। बहुत हद तक पकड़ दकड़, फोन टैपिंग, ये और वो सारे मामला चल रहे हैं। तो फोकस जो इकोनॉमी पे होना था वो सियासी मामला पे हो गया। इस वजह से भी एक बहुत बड़ी मार्केट जन्म ली है। ये हुंडी हवाले का फर्क हमेशा से रहा है, लेकिन पहले वो बैंक के मुकाबले में 4-5 रुपए हुआ करता था ज्यादा, लेकिन अब ये 20-30 रुपए ज्यादा है। 4-5 रुपए कुछ लोगों के लिए फायदेमंद होता था, लेकिन कुछ लोग कहते थे कि हुंडी हवाले में थोड़ा सा रिस्क भी है। लेकिन जब फर्क इतना बड़ा हो कि हर महीने आपको 12,000-15,000 रुपए इजाफी घर भेजने पर मिल रहे हो तो आप एक रिस्क ले ही लेते हैं। फिर एक वजह और भी है कि ओवरसीज पाकिस्तानी मौजूदा हुकूमत से नाला भी हैं, नाखुश भी हैं। उस वजह से शायद कुछ इंतकाम में भी वो हुंडी हवाला के जरिए पैसे भिजवा रहे हैं ताकि हुकूमत पाकिस्तान को फायदा ना हो और खुदा न खास्ता पाकिस्तान डिफॉल्ट करे। अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन इंतकाम के जरिए वो ऐसा कर रहे हैं क्योंकि मौजूदा हुकूमत ओवरसीज पाकिस्तानियों से हर लिहाज से इंतकाम ले रही है। तो वो जो पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचाए हुए हैं
جو ایکسپورٹ سے زیادہ رقم پاکستان بھجواتے ہیں ڈالرز کی صورت میں، وہ ہمیں بہت زیادہ چاہیے ہوتی ہے، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ یہاں پر کچھ نون لیگی ماہرین کہتے ہیں جی کہ وہ پاکستان پیسے نہ بھجوائیں، وہ کون سا حکومت کو بھجواتے ہیں؟ وہ اپنے خاندانوں کو بھجواتے ہیں۔ تو جناب اگر وہ بینک کے ذریعے پیسے نہیں بھیجیں گے، اور جو 27 ارب ڈالرز وہ ابھی بینک کے ذریعے بھیج رہے ہیں یہ بھی ہنڈی حوالہ کے ذریعے بھیجنے لگے، تو پیسے تو ان کے گھر پہنچ جائیں گے، لیکن خدا نہ خواستہ یہ ملک ڈیفالٹ کر جائے گا۔ تو چلے ڈائریکٹ نہ صحیح، وہ لوگ انڈائریکٹ پاکستان کو پیسہ تو دے رہے ہیں، وہ پاکستان کو ڈالر دیتے ہیں، حکومت وہ ڈالر رکھتی ہے اور اس کے عوض روپے ان کے گھر والوں کو دے دیتی ہے۔ حکومت روپے تو چھاپ سکتی ہے، ڈالر نہیں چھاپ سکتی، تو ڈالر وہاں سے لے لیتی ہے، اور اس ڈالر کے عوض ہم لوگ اپنی امپورٹس کرتے ہیں، اپنا تیل منگواتے ہیں، خوردنی تیل منگواتے ہیں، کیمیکلز میڈیسنز منگواتے ہیں۔ تو ہمیں ہر حالت میں ان کے ڈالرز کی ضرورت ہے، انہیں ہمارے روپوں کی بہت کم ضرورت ہے، ان کے پاس ایک انلیگل روٹ موجود ہے۔ تو ہمیں کسی دوسرے کو، خواہ وہ ہمیں انڈائریکٹ ہیلپ کیوں نہیں کر رہا ہو، کبھی بھی سلپ نہیں کرنا چاہیے، اس کی کبھی برائی نہیں کرنی چاہیے، اس حالت میں جب کہ وہ آپ کا سب سے بڑا فائنانسر ہو۔ اب دیکھیے اگر پاکستان 50 ارب ڈالرز اوورسیز پاکستانیوں سے لانے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو یقین کیجئے ہمارے سالانہ تمام قرضے، ان کی قسطیں، ان کا سود، امپورٹس، ہر چیز فائنانس ہو جائے گی اور ہمارا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ڈیفالٹ ہونے کا خدشہ ختم ہو جائے گا۔ اب اگلے سال کی بات کریں تو ہم نے عالمی دنیا کا 25 ارب ڈالرز واپس کرنا ہے۔ اس 25 میں 15 ارب ڈالرز تو ہمارے دوست ملکوں کے ہیں، وہ شاید ہمیں رول اوور کر دیں، 1-2 سال کی مزید قسطوں پہ واپس کر دیں، لیکن 10 ارب ڈالرز ایسا ہے جو ہم نے انٹرنیشنل بینکس کا واپس کرنا ہی کرنا ہے۔ وہ ہم 10 ارب ڈالرز کہاں سے واپس کریں گے جب ہمارے خزانے میں مشکل 4 ارب ڈالرز پڑے ہوں گے؟ سوچ لیجئے، ابھی تو یہ بات اس قرضے کی ہو رہی ہے، اس کے علاوہ پاکستان ہر سال خسارہ بھی کرتا ہے، تو ان دونوں کو ملا لیں تو ہمیں اگلے سال کم از کم 17 ارب ڈالرز اضافی چاہیے ہوں گے جو ہم نہیں کما پائیں گے۔ تو وہ ہم کہاں سے لائیں گے؟ وہی اوورسیز پاکستانی دے سکتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس ابھی بھی 23 ارب ڈالرز کی ایک ونڈو ہے، اس میں سے ہم 17 ارب ڈالرز لائیں، اس کے لیے ان کو مختلف سہولیات دیں، ہم ان کو انسینٹیو دیں، مارکیٹ کے اندر ہنڈی حوالے کو سنپ کریں، اس کے پر کاٹیں میکسیمم۔ جتنا بڑا کریک ڈاؤن پی ٹی آئی کے ورکرز کے خلاف کیا گیا ہے، کاش اتنا بڑا کریک ڈاؤن ہی اگر ہنڈی حوالہ کے 2 نمبر کام کرنے والے لوگوں کے خلاف کیا جائے تو یقین کیجئے اس ملک میں اس 23 ارب ڈالرز نہ صحیح کم از کم 10-15 ارب ڈالرز کو مزید لانے کا بندوبست ہو سکتا ہے۔ میں ذاتی طور پر جانتا ہوں چھوٹے چھوٹے دیہاتوں میں، قصبوں میں، گھروں میں رہنے والی خواتین جن کے خاوند سعودیہ، یو اے یا یورپ رہتے ہیں، ان کے ساتھ مل کر ہنڈی حوالے کا کام کر رہی ہیں۔ خواتین جا کے لوگوں کو پیسے پہنچا کے آتی ہیں ہنڈی حوالے کے، تو اس کے لیے آپ کو ایک اسٹرانگ نیٹ ورک کی ضرورت ہے۔ مرد بھی یہ کام کرتے ہیں بڑی مقدار میں، لیکن میرے لیے خبر یہ تھی کہ خواتین اس کام میں آ چکی ہیں، اور گھریلو خواتین، ان کو علم نہیں ہے یہ کتنی بڑی یہ جرم کی بات ہے، لیکن وہ پیسے کمانے کے لیے کر رہی ہیں۔ تو اس کلچر کو آپ کو انسینٹیوائز کرنے کے ساتھ لا کو اسٹرانگ کرنے کے ذریعے ہی کنٹرول کرنا پڑے گا، ورنہ پاکستان اسی طرح سسکتا رہے گا، اور اسی طرح ہم ہر سال سعودیہ سے، یو اے ای سے، چائنا سے کشکول لے کر مدد مانگتے رہیں گے، اور وقت آئے گا کہ ہمیں دیگر ملکوں کی طرح ہمارے یہ 3 دوست ملک بھی پیسے دینے سے مکمل انکار کر دیں گے اور کہیں گے یار آپ ڈیفالٹ ہو جو ایک دفعہ، تبھی جا کے آپ سدھرو گے۔ اللہ نہ کرے وہ وقت آئے، لیکن اب بھی وقت ہے کہ ہمارے حکمران اپنی انا سے باہر نکلیں، ایک ڈائیلاگ کا پروسیس شروع کریں۔ عمران خان نے جو غلطیاں کی اس کے ساتھ کچھ لوگ کچھ تو کی پالیسی کریں، اس کے ذریعے ریمیٹنسز کو بڑھایا جا سکتا ہے۔ عمران خان اوورسیز پاکستانیوں کے ذریعے بڑی تعداد میں ریمیٹنسز لا چکے ہیں، لا سکتے ہیں، تو ایک ایسا کام ہوگا جو پاکستان کے لیے کوڑا گھونٹ ہم سب کو کرنا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نے